बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं न्यूज़ टू यू। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। बड़ी खबर के साथ हाजिर हैं। बलोचिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले सेनेटर अनवारुल हक काकड़ आखिरकार निगरान वज़ीर आज़म पाकिस्तान मुकर्रर कर दिए गए हैं। और आज वज़ीर आज़म और जो अपोजिशन लीडर हैं राजा रियाज़, उनके दरमियान मुशावरत हुई थी और उस मुशावरत के अमल के दौरान अनवारुल हक काकड़ का नाम आज पेश किया गया। आज पहले जो मुशावरत का दौर हुआ उसमें यह नाम शामिल नहीं था। तो ये मैं आपको बता दूं कि आज जो राजा रियाज़ की मुलाकात हुई वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से, उस मुलाकात में ये अनवारुल हक काकड़ का नाम जो है यकदम सामने आया। और उसकी रीज़न भी मैं आपको बता दूं कि राजा रियाज़ ने इस नाम से पहले एक अहम मुलाकात की थी और उस मुलाकात को कहा जा रहा है कि ये नाम उनको बता दिया गया था कि जो निगरान वज़ीर आज़म हैं वो ये होंगे और आपकी तरफ से ये नाम जाएगा। तो उसके बाद फिर जो है वो राजा रियाज़ की जानिब से ये नाम जो है वो पुट किया गया, ये नाम दिया गया और ये नाम जो है वो फिर वज़ीर आज़म के सामने रखा गया और उसके ऊपर फिर इत्तफ़ाक़ राय हो गया। तो ये मैं आपको बता दूं कि सेनेटर अनवारुल हक काकड़ ना सिर्फ अपोजिशन और हुकूमत PDM की हुकूमत जो जा चुकी है, बल्कि मुक़्तदर हलकों के भी मुतफ़िका उम्मीदवार हैं और मुतफ़िका निगरान वज़ीर आज़म बल्कि अब उनको कहा जाए तो बेहतर होगा। तो ये एक बड़ी डेवलपमेंट जो है वो हुई है कि सेनेटर अनवारुल हक काकड़ बलोचिस्तान से जिनका ताल्लुक़ है वो पाकिस्तान के निगरान वज़ीर आज़म होंगे। ये भी आपको बता दूं कि सेनेटर अनवारुल हक काकड़ 2008 में कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ चुके हैं, मगर उसमें उनको शिकस्त हुई थी। काफ लीग में रहे हैं। 2018 में आज़ाद हैसियत से बलोचिस्तान से जनरल असम्बली जो जनरल नशिस्त होती है उसका इन्होंने इलेक्शन लड़ा और उस इलेक्शन के बाद इन्होंने जो है वो जो शमूलियत इख्तियार की। जब बाब बनाई गई, बलोचिस्तान अवामी पार्टी बनाई गई, तो उसमें उन्होंने शमूलियत इख्तियार कर ली और अभी तक वो बलोचिस्तान अवामी पार्टी की तरफ से ही सेनेट के रुकन थे। लेकिन अब चूँकि वो निगरान वज़ीर आज़म बन चुके हैं तो लिहाजा उनको अपनी जो पार्टी वाबस्तगी है उसको जो है वो छोड़ना होगा। यहाँ पे ये भी बता दूँ कि वज़ीर आज़म की जानिब से जो नाम दिए गए थे उन नामों के ऊपर इत्तफ़ाक़ जो है वो क्यों नहीं हुआ, उसकी सबसे बड़ी वजह वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि वो ये वजह बनी कि जो नाम दिए गए वज़ीर आज़म की जानिब से या नाम दिए गए दूसरे हलकों की जानिब से, उन नामों के ऊपर इत्तफ़ाक़ राय नहीं हो सका। इत्तफ़ाक़ राय किस में नहीं हो सका? इत्तफ़ाक़ राय जो है वो ज़रदारी के दरमियान और नवाज शरीफ के दरमियान इत्तफ़ाक़ राय नहीं हो सका, जिस वजह से ये अचानक आज एक डेवलपमेंट हुई और अनवारुल हक काकड़ का जो नाम है वो सामने आ गया और उनको निगरान वज़ीर आज़म बना दिया गया। अब लोग बहुत सी बातें कर रहे हैं, इसके ऊपर भी गुफ्तगू की जाएगी। बातें ये कर रहे हैं कि अब लगता है कि निगरान सेटअप लंबा होगा, तवील होगा और जो मरदमशुमारी हुई है उसके बाद हल्का बंदियाँ होगी, उसको सामने रखते हुए अनवारुल हक जो काकड़ हैं वो फ़ैसला करेंगे इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर। तो ये चीज़ें जो हैं वो चल रही हैं। अब देखना ये है कि क्या अनवारुल हक काकड़ इलेक्शन कमीशन के साथ मिलकर 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने का जो इनका शेड्यूल है उसके ऊपर अमल दरामद करवाने में कामयाब होते हैं या नहीं होते हैं, इसके बारे में हम गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी इंतज़ार हैदरी, उनसे भी हम बात करते हैं। इंतज़ार हैदरी साहब, कहिएगा, आप भी मेरे साथ थे, इस सारे प्रोसेस को हम दोनों ने कवर किया, क्या कहेंगे? वही बात हुई जो हम पिछले दिनों टिकर्स में दे रहे थे, अपनी खबरों में भी दे रहे थे कि कोई डार्क हार्स भी आ सकता है। तो अनवारुल हक एक डार्क हार्स की तरह सामने आए हैं, अचानक इनका नाम आज सामने आया, क्या कहेंगे? बिल्कुल सदीक साजिद साहब, जिस तरह से हम मुसलसल इस मामले पर काम कर रहे थे और आप भी अपडेट्स कर रहे थे, इस मसले के ऊपर हम कह रहे थे कि एक सरप्राइज़ आ रहा है और वो सरप्राइज़ सामने आ चुका है, क्योंकि जितने नाम पहले सामने आए वो सारे पिट गए। अब ये देखें कि इसहाक डार का नाम आया, बुरी तरीके से पिटा। उसके बाद सादिक संजरानी का एक फिलर छोड़ा गया
وہ بھی کامیاب نہیں ہوا. اچھا اس کے بعد انہوں نے شیخ حفیظ کا نام دیا. اس کے اوپر لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ ایسے شخص کو وزیر اعظم کیسے لگایا جا سکتا ہے, وزیر خزانہ کی حد تک تو ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ اگلا نام آیا جلیل عباس جیلانی کا نام. پھر جب آیا اس کے اوپر بھی بہت سے سوالات اٹھ گئے کہ یہ کس کی طرف, باقاعدہ کہا گیا کہ یہ پکے وزیر اعظم ہے. کئی بار دوستوں نے بنا بھی دیا, یہاں تک کہ یہ کہا گیا کہ آپ یہ نام دے دیں. ابھی اتفاق رائے نہیں ہوا صدیق صاحب کہ یہ نام بھائی دے دیں. اچھا اس کے بعد شاید خاقان عباسی کے نام کے اوپر بھی مورے لگائیں گے کہ سر خود اسحاق ڈار کی جناب یہ گڈ بک میں مورے لگ چکی ہیں. لیکن آپ یہ دیکھیں کہ اچانک یہ نام آیا, اور میرے خیال سے صدیق صاحب آپ بہت زیادہ باخبر ہیں. میرے خیال سے پہلے کوئی اہم مشاورت ہوئی ہے اس اعلانیہ مشاورت. جی آپ کے آنے سے پہلے میں نے اس کے بارے میں تھوڑا سا ذکر کیا ہے, اور وہ فیصلہ کن مشاورت تھی. تو بس اس میں مشاورت ہو گئی, چیزیں طے ہو گئیں, اور اس کے بعد وہ آ گئے وزیر اعظم ہاؤس. یہاں پہ 1.5 گھنٹہ انہوں نے کھانا شانا کھایا, چائے پی, گپے شپے لگائیں. اے سی کا روم تھا, ٹھنڈے جناب, ساتھ مشروبات بھی انہیں ملے. وہ ان کی باڈی لینگویج سے بھی لگ رہا تھا راجہ ریاض کی خوشی بھی بتا رہی تھی. اچھا پھر راجہ صاحب نے یہ بھی کہا کہ یہ نام میں نے دیا ہے وزیر اعظم صاحب, اور آیا بھی ان کی طرف سے ہے. ٹھیک ہے کہ یہ نام میری طرف سے آیا ہے, اور وزیر اعظم صاحب نے, ان کے 13 رکنی اتحاد نے, اس سارے نے اسے ایکسیپٹ کر لیا. اور اس کے بعد انوار کاکڑ صاحب جو ہے وہ فائنل. اچھا راجہ صاحب بڑے ویسے نا نئے آدمی ہیں حیدری صاحب, ہم ان سے آج پوچھتے رہے ہیں کہ باقی 5 نام بتائے. انہوں نے کہا میں نہیں بتاؤں گا. یہ ایک بات ہے, راجہ ریاض آپ یہ دیکھیں جب پیٹ کے پکے جب یہ سندھ ہاؤس گئے تھے, حالانکہ روٹی بہت کھاتے ہیں لیکن پھر بھی پیٹ کے پکے ہیں. میرے خیال سے وہ جو روٹی کھاتے ہیں نا وہ جم جاتی ہے. بات یہ کہ دیکھیں نام بھی جم گیا, اس لیے نام بھی جم گیا. دیکھیں اب جب یہ سندھ ہاؤس میں آئے تھے, جب پہلی بار ان کے اوپر وہ صحافیوں نے یلغار کر دی, خصوصاً ان اینکرز نے یلغار کی تھی جن کے بارے میں آپ گزشتہ دنوں تذکرہ کرتے رہے ہیں. اچھا انہوں نے بڑا انہیں ٹریپ کرنے کی کوشش کی, آپ کیسے آئے, کیا ہوا, یہ ہوا. لیکن یہ بندہ ڈٹا رہا. اس نے کہا جی میں کھڑا ہوں بس. عمران خان نے ہمارے ساتھ یہ کیا, عمران خان نے یہ کیا, تو مجھے اب موقع ملا تو میں نے عمران خان سے علیحدگی اختیار کر لی ہے, اور میرا اپنا ایک موقف ہے. اب اس کو دیکھیں اور اس کے بعد آج کی سچویشن کو دیکھیں. 1 سال پہلے یاد ہے آپ کو, آپ نے کہا تھا ایک بات, مجھے تو یاد ہے آپ کی بات, آپ نے یہ کہا تھا کہ یہ جو آگے نگران سیٹ اپ آ رہا ہے اس کے لیے یہ استعفے منظور ہوں گے. جو لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ انہیں واپس اسمبلیوں میں لایا جا رہا, آپ نے کہا تھا نہیں لایا جائے گا, یہ سارا گراؤنڈ بنایا ہی نگران سیٹ اپ کے لیے گیا ہے. بالکل ایسا ہی. ٹھیک ہے, اس وقت تو کسی کو یاد نہیں تھا. ٹھیک ہے جی, تو بات تو صحیح ہے نا. اچھا اب جب وہ گراؤنڈ بنایا گیا تو عین وقت پہ کیوں شاہ محمود قریشی یا عمران خان یا دوسرا یا تیسرا جناب اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے جو جناب انہیں ٹف ٹائم دیتا. تو اس لیے آپ یہ دیکھیں کہ یہ ساری جو سچویشن ہوئی ہے, یہ ساری سچویشن پورا ایک پلان تھا. اس پلان کے تحت جناب وزیر اعظم صاحب یہاں تک آئے ہیں, اور یہ قائد حزب اختلاف یہاں تک آئے ہیں. جو وزیر اعظم صاحب آج کہتے ہیں کہ ہم نے سیاست نہیں ریاست بچائی ہے, تو اس کی بڑی قیمت انہوں نے ادا کی ہے. اور یہ فوری الیکشن بھی اب نہیں ہو رہے سر, فوری الیکشن نہیں ہو رہا ہے. آپ یہ سمجھیں کہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ مردم شماری, اس کا مطلب باتیں وہ اگلے سال تک پھر چلی گئی ہیں. سر میں نے پی ڈی ایم کے انتہائی سینئر ترین آدمی سے پوچھا, انتہائی جو مولانا کے بہت قریب ترین بندہ سمجھے, بہت قریب ترین, اس نے کہا بھائی جان ابھی تک جو ہمیں اطلاعات ہیں وہ یہ ہیں کہ 2 سال الیکشن نہیں. اچھا تو آگے اب دیکھیں کیا ہوگا. اللہ کرے الیکشن ہو, آپ بھی چاہتے ہیں, میں بھی چاہتا ہوں, آئین پر عمل ہو. ٹھیک ہے, اور پروسیس آگے چلتا ہوتا نہیں ہے. آئین پر عمل پاکستان میں بہت کم ہوتا ہے. اگر آئین پر عمل ہوتا تو ایسے دھڑا دھڑ بل منظور ہوتے جیسے کیے گئے. ٹھیک ہے, ایسے بل منظور ہوتے جیسے جناب. لیکن ایک بات ہے حیدری صاحب کہ یہ جو 2 وارداتیں ہوئی ہیں, قومی اسمبلی کی تحلیل والی اور دوسری آج جو نگران وزیر اعظم کی تقرری والی, اس حوالے سے صدر مملکت نے دستخط کرنے میں جتنی پھرتی دکھائی ہے نا, ابھی گئی ہے. اور صدر صاحب نے فوراً وہ وزیر اعظم کی ایڈوائس ایکسیپٹ کر لی ہے, اور کاکڑ صاحب کو جو ہے وہ نگران وزیر اعظم جو ہے باقاعدہ طور پہ مقرر کر دیا. بہت شکریہ حیدری صاحب. ویورز آپ ہماری گفتگو سن رہے تھے, اور ابھی میں آپ کو یہ بتاؤں جنہوں نے باپ بنائی تھی انہوں نے ہی باپ کا وزیر اعظم بنا دیا ہے. اب یہ جو وزیر اعظم ہے آئندہ انتخابات کتنے عرصے میں کرواتے ہیں, بہت بڑا چیلنج ہوگا. دیکھتے ہیں, وقت پر انتخاب ہوتے ہیں, 6 ماہ میں ہوتے ہیں, 2 سال میں ہوتے ہیں. یہ انوار اللہ کاکڑ کے لیے بہت بڑا چیلنج ہوگا. اپنا خیال رکھیں. بہت شکریہ.